العالمين السلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذا قال ربك للملائكه اني جاعل في الارض خليفه صدق اللہ العظیم. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحة والفراغ او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو ایک عظیم مقصد کے لیے دنیا کے اندر پیدا کیا ہے. یہ دنیا اور اس دنیا کا نظام بے مقصد نہیں ہے. اس دنیا کے اندر انسانوں کو اور انسانوں کے فائدے کے لیے ساری مخلوق کو ایک مقصد کے تحت پیدا کیا گیا ہے. انسان روئے زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا خلیفہ ہے. انسان بھی اللہ کا پیدا کیا ہوا ہے. ساری کائنات اور ساری مخلوق بھی اللہ کی پیدا کی ہوئی ہے. یہ زمین بھی اللہ کی پیدا کردہ ہے اور یہ بادشاہت بھی اللہ کی پیدا کردہ ہے. اس زمین پر حکم صرف اللہ کا چلے گا. روئے زمین پر قانون صرف اللہ کا چلے گا. اور اللہ تعالیٰ کے قانون کو روئے زمین پر نافذ کرنے کا ذمہ دار انسان ہے. یہ انسان روئے زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے قانون کو نافذ کرنے کا ذمہ دار ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو خلیفہ کہا. وَإِذَا قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. یاد کرو اس وقت کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ میں روئے زمین پر اپنے خلیفہ اپنے نائب یعنی انسان کو پیدا کرنا چاہتا ہوں. تو دنیا کے اندر انسان بڑی ذمہ داریوں کو لے کر آیا ہے اور بڑی امیدیں ان انسانوں سے وابستہ ہے. اسی لیے اس زندگی کا ایک ایک لمحہ بڑا قیمتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس زندگی کے تین مرحلے رکھے ہیں. ایک بچپن کا زمانہ جس میں کوئی شعور نہیں ہوتا. دوسرے جوانی کا زمانہ جس میں سب کچھ ہوتا ہے. اور تیسرے بڑھاپے کا زمانہ جس میں صرف یادیں باقی رہ جاتی ہیں. اور انسان کے کرے کرائے اعمال اچھے ہوں یا برے ہوں اس کی کچھ یادیں انسان کے دل و دماغ میں رہتی ہے اور کچھ آرزوئیں رہتی ہے. یہ تین زمانہ دنیا کے اندر آنے والے انسانوں میں سے تقریباً 98% انسان یہ تینوں دور دیکھتے ہیں. 2% وہ ہوتے ہیں جو یا تو جوانی کے شروع میں مر جاتے ہیں یا بڑھاپے سے پہلے مر جاتے ہیں یا بچپن ہی میں مر جاتے ہیں. بقیہ دنیا کے اندر 98-99% وہ ہوتے ہیں جو یہ تینوں زمانے دیکھتے ہیں. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یزال قدم ابن آدم حتی یسأل عن خمسین. مرنے کے بعد جب میدان محشر قائم ہوگا اللہ تعالیٰ ہر انسان سے 5 چیزوں کے بارے میں ضرور سوال کریں گے. جب تک آدمی ان 5 سوالات کے جوابات نہیں دے گا اس وقت تک آدمی کو اللہ کے سامنے سے میدان محشر میں ہٹنے کی اجازت نہیں ہوگی. 5 چیزوں کے بارے میں سوال ہوگا. ان 5 چیزوں میں ایک چیز ہے وَعَنْ شَبَابِهِ فِي مَا أَبْلَاهُ. جوانی کے بارے میں سوال ہوگا کہ جوانی کو کن کاموں میں خرچ کیا. جوانی کی طاقتوں کو کن کاموں کے اندر صرف کیا. جوانی کے عقل کو شعور کو خیرت کو کن کاموں میں لگایا. جوانی کی طاقت کو کن کاموں کے اندر کیا اللہ کے نیک کاموں میں اللہ کی مرضیات میں یا اللہ کی نافرمانیوں میں کہاں خرچ کیا یہ بھی سوال ہوگا.
اس کا جواب دینا پڑے گا۔ جوانی انسان کی زندگی کا حسین لمحہ ہے۔ عربی زبان کے اندر کہاوت مشہور ہے، لیت الشباب راجع، جو لوگ اپنی جوانی کا صحیح استعمال نہیں کرتے، اپنی جوانی کو انجوائے نہیں کرتے، اپنی جوانی کا پورا پورا فائدہ نہیں اٹھاتے، بڑھاپے میں وہ حسرتیں کرتے ہیں، کاش کہ جوانی لوٹ کر واپس آ جاتی۔ کسی لیڈر کے بارے میں ہمارے ملک کے مشہور تھا کہ اس نے 80 سال کی عمر میں امریکہ گیا، جا کر 25 سال کے نوجوان کا خون اپنے جسم میں چڑھا کر آیا، لیکن آنے کے بعد اس نے یہ کہا کہ میرے رگوں کے اندر، میں تو 80 سال کا ہوں، میرے رگوں کے اندر 25 سال کے نوجوان کا گرم خون ہے، لیکن میں 25 سال کے نوجوان کی جیسی جوانی کہاں سے لاؤں، نہیں لا سکتا آدمی۔ انسان دنیا کے کتنے ہی قیمتی سے قیمتی کشتے کیوں نہ کھا لے، قیمتی سے قیمتی حلوے کیوں نہ کھا لے، سونے کا ورق چڑھے ہوئے، سونے کو پگھلا کر بنائے گئے حلوے، یا سلاجید کے حلوے، یا زعفران کے حلوے، یا افیون کے حلوے کیوں نہ کھا لے آدمی، بڑھاپے میں انسان جوانی کی توانائیوں کو واپس نہیں لا سکتا۔ یہ نعمت، جوانی کی نعمت ایسی ہے جو ایک مرتبہ جاتی ہے تو پھر لوٹ کر واپس نہیں آتی۔ اسی لیے اس جوانی کی نعمت کے بارے میں سوال ہوگا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دو نعمتیں ایسی ہیں جس کی انسان قدر نہیں کرتا، جب یہ نعمتیں چھن جاتی ہیں تو پھر انسان بڑا ہوشیار اور بڑا چالاک ہو کر شکوے کرتے بیٹھتا ہے، قدر نہیں کرتا انسان ان دو نعمتوں کی۔ ایک ہے صحت اور تندرستی، جب تک آدمی صحت مند ہوتا ہے اس وقت تک اس کی قدر نہیں کرتا، نہ دنیا کمانے میں نہ دین کمانے میں۔ جب بیمار ہو جاتا ہے انسان تو پھر اسے سمجھ میں آتا ہے کہ کاش نیکیاں کرتا تو اچھا تھا، کاش دنیا کماتا تھا تو اچھا تھا۔ اور دوسرے ہے فراغت، خالی وقت۔ خالی وقت کو انسان کام میں نہیں لاتا، جب انسان مصروف ہو جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ انسان اتنا مصروف ہو گیا کہ اس کو کھجانے کی فرصت نہیں۔ کہاوت مشہور ہے ہمارے پاس، کھجانے کی فرصت نہیں ہے۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ اتنا مصروف ہے آدمی کہ اپنے بھی بہت سارے کام اب وہ نہیں کر سکتا۔ بہت سارے لوگ اتنے مصروف ہوتے ہیں کہ ان کو نہانے کی فرصت نہیں ہوتی، بہت سارے لوگ اتنے مصروف ہوتے ہیں کہ ان کو کھانے کی فرصت نہیں ہوتی، کھانے کے لیے بھی وقت نہیں ملتا بیچاروں، اتنے مصروف ہوتے ہیں کہ وہ اپنے اولاد کو ٹائم وقت نہیں دے سکتے، اپنے بیوی بچوں کو وقت نہیں دے سکتے، ماں باپ سے ملنے کے لیے ان کو فرصت نہیں ملتی، اتنے مصروف ہوتے ہیں۔ پتہ نہیں وہ کیا مصروفیتیں ہوتی۔ ایک صاحب کے بارے میں پتا چلا، ایک ہی چھت کے نیچے رہتے ہیں، 35 سال کا عرصہ ہو گیا، 35 سال میں اپنے ماموں جان سے کبھی کبھی ملے ہیں وہ، 35 سال میں ایک ہی چھت کے نیچے رہتے ہیں۔ انسان اتنا مصروف ہو گیا کہ دنیا والوں کے لیے تو وقت ہے لیکن اپنوں کے لیے وقت نہیں ہے آدمی کے پاس۔ اور جب سے یہ سوشل میڈیا آ گیا، یہ موبائل آ گیا، انڈرائڈ موبائل، اس کے اندر الگ الگ اپلیکیشنس آ گئے، تو آدمی اور مصروف ہو گیا۔ ماں ہے، گود میں چھوٹا بچہ ہے، بچے کو دودھ پلانے کی فرصت نہیں کیونکہ موبائل میں مصروف ہے ابھی۔ نوجوان بیٹا ہے، باپ کی آرزوئیں ہیں کہ بیٹا مجھ سے بات کرے، گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، ایک صوفے کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، باپ اپنے موبائل میں ہے، بیٹا اپنے موبائل میں، مصروف ہے دونوں، ایک دوسرے کو وقت نہیں دے سکتے، مصروف ہے۔ خامخواہ کی مصروفیتوں میں انسان پھنسا ہوا ہے۔ پہلے زمانے میں یہ پھکٹ کی مصروفیتیں نہیں تھیں، یہ فضول کی مصروفیتیں نہیں تھیں، کوئی اور مصروفیتیں ہوا کرتی تھی۔ تو ویسی مصروفیتوں کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ ایسا فارغ وقت ہے کہ انسان اس کو فضول کے کاموں میں کھپا دیتا ہے۔ جب انسان کو ہوش آتا ہے تو تب انسان کو خیال آتا ہے کہ کاش میں نے وہ جو وقت برباد کیا تھا اس وقت کو کام میں لاتا تو آج میں بھی کام کا بنتا۔ دو چیزیں، جوانی کی قدر نہیں کرتا آدمی، صحت اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی طاقت کی قدر نہیں کرتا، اوقات کی قدر نہیں کرتا۔ بڑا مسئلہ ہے آج کی دنیا کے نوجوانوں کا، یہ
ہمارے اس ملک کا نوجوان 40 سے 60% کے درمیان اس ملک کی آبادی کا نوجوانوں کا فیصد ہے. 130 کروڑ کی آبادی والا ہمارا ملک بھارت 40 سے 60% کے درمیان یہاں نوجوان بستا ہے, اور پوری دنیا کی 770 کروڑ آبادی, پوری دنیا کی آبادی کا تقریباً 60% نوجوان ہے. یہ نوجوان کیا ہے؟ یہ نوجوان مستقبل کے آرزو, مستقبل کے ارمان ہے. یہ نوجوان مستقبل کی دنیا ہے. یہ نوجوان اگر یہ نوجوان صحیح ٹرک پر ہے, صحیح ڈگر پر ہے, تو آئندہ آنے والی دنیا بھی صحیح ہے. اور اگر ان نوجوانوں کی پٹری بدل گئی, ان کے خیالات بدل گئے, ان کی سوچ بدل گئی, تو آگے آنے والی دنیا کتنی خطرناک ہوگی سوچ نہیں سکتے آپ. ہمارے اس ملک کی ہی بات لے لیجئے, اس ملک کے 40 سے 60% نوجوانوں کا ٹارگٹ کیا ہے؟ ہمارا نوجوان کن چیزوں کو سوچتا ہے؟ کون سی چیزیں ہمارے نوجوانوں کے سامنے ہیں؟ کیا خواب ہے ان کے؟ کبھی کسی نوجوان کو کھڑا کر کر پوچھو کہ تمہاری زندگی کا خواب کیا ہے, تمہاری آرزو اور تمہارے ارمان کیا ہے. وہ سب بتائے گا لیکن اپنی زندگی کو بے مقصد بتائے گا. بے مقصد کی زندگی سب جیے جا رہے ہیں. جوانی قیمتی تھی, ایک مقصد جوانی کے اندر انسان طے کرتا اور اس مقصد کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا. نہیں ہو رہا ایسا, رہبری صحیح نہیں مل رہی. اسی لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ نوجوانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتیں یاد دلائی جائے, اور نوجوانوں کو بتایا جائے کہ تم کو اللہ تعالیٰ نے کیوں پیدا کیا ہے, کس عظیم مقصد کے لیے اللہ نے تمہیں دنیا میں پیدا کیا ہے, اور تم کس معمولی دھوکے کے اندر پڑے ہوئے ہو. خیال آیا کہ نوجوانوں کی جوانی سے متعلق انسان اپنی جوانی میں کیا کچھ کر سکتا ہے, اس سے متعلق آئندہ 2-3 جمعہ میں تفصیل سے بات ہو انشاءاللہ. یہ جوانی بڑی نعمت ہے, اس کی قدر کرنی چاہیے. جوانی کے اندر صحت ہوتی ہے, صحت کو آدمی اپنے کام میں لا سکتا ہے, اور کام میں لا کر انسان اپنے منزل مقصود تک پہنچ سکتا ہے. بل گیٹس کا آپ نے نام سنا ہوگا, میں نوجوانوں سے مخاطب ہوں. بل گیٹس کا آپ نے نام سنا ہوگا, ابھی کل رات اس کی ایک کہانی پڑھ رہا تھا تو اس کا ایک بڑا پیارا جملہ پڑھنے میں ملا. اس نے یہ کہا کہ میں نے کسی یونیورسٹی میں تعلیم حاصل نہیں کی, لیکن آج بڑی بڑی یونیورسٹیوں کے بڑے بڑے پروفیسرز کی ڈگری لے کر تعلیم کے میدان میں ترقی کرنے والے میری کمپنی کے اندر میرے امپلائی ہے, میرے ملازم ہے, یہ کہا اس نے. اس سے کسی نے پوچھا تھا زندگی کے مقصد کے بارے میں, تو اس نے کہا تھا کہ ایک چیز جوانی میں میرے دماغ میں آ گئی تھی, میں نے اس چیز کو اپنی زندگی کا مقصد بنایا, اس کے اوپر میں نے کام کیا. آج دنیا نے دیکھا کہ وہ پوری دنیا کا سب سے بڑا مالدار, گزشتہ 11 سالوں میں اس سے بڑا مالدار کوئی اور نہیں تھا دنیا کا, اب تو اس کا بھی نمبر ختم ہو گیا. اس کا ایک جملہ ہے, If you are born poor, it's not your mistake. اگر آپ غریب پیدا ہوئے ہیں تو یہ آپ کی غلطی نہیں ہے, کیونکہ ہر انسان پیدا ہونے والا جس انداز میں پیدا ہوتا ہے وہ اس کے ماں باپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. مالدار ماں باپ کی اولاد مالدار پیدا ہوتی ہے, غریب ماں باپ کی اولاد غریب پیدا ہوتی ہے. اس نے نوجوانوں کو مخاطب ہو کر کہا کہ اگر تم غریب پیدا ہوئے ہو تو اس میں تمہاری غلطی تو نہیں ہے, اوپر والے کی مرضی ہے, اس نے تمہیں غریب پیدا کیا, تمہارے ماں باپ غریب تھے, تم غریب کہلائے. If you are born poor, it's not your mistake. اگر آپ غریب پیدا ہوئے ہیں تو اس میں آپ کی غلطی نہیں. If you are die poor, it's your mistake. لیکن اگر آپ مرنے کے وقت اگر آپ غریب ہیں تو پھر یہ آپ کی غلطی ہے, کیونکہ آپ کے پاس جوانی تھی, آپ کے پاس صحت تھی, صلاحیت تھی, قابلیت تھی, طاقت تھی آپ کے پاس. آپ جو غریبی کا نام لے کر پیدا ہوئے تھے, آپ اس غریبی کے نام کو اپنے سے ہٹا سکتے تھے. آپ
محنت کر سکتے تھے آپ. غریب پیدا ہوئے آپ کی تو غلطی نہیں تھی, لیکن آپ غریب کیوں مرے؟ آپ مرنے سے پہلے پہلے محنت کر کر, چونکہ ان کا مقصد یہ دنیا دار لوگ ہیں. یہ آپ مجھ سے سوال کر سکتے ہیں کہ جب یہ دنیا دار لوگ ہیں تو آپ نے دنیا دار لوگوں کی مثال کیوں دی یہاں پر؟ لوگوں کو آج کل دنیا داروں کی باتیں جلدی سمجھ میں آتی ہے, اسی لیے میں نے دنیا داروں کی مثالیں دی, کیونکہ آگے جتنی بھی مثالیں دوں گا وہ یا تو اللہ کی دوں گا یا نبی کی دوں گا یا ان کے دیوانوں کی دوں گا, چونکہ ان کا مقصد دنیا کے اندر صرف دنیا کمانا ہی ہوتا ہے. اسی لیے اس نے یہ کہا کہ غریب پیدا ہونا کوئی انسان کی غلطی نہیں ہے, مگر غریب مرنا انسان کی غلطی. اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل دی, عقل کو آدمی استعمال کرے. جو لوگ دنیا کے اندر اپنی عقل کو استعمال نہیں کرتے وہ لوگ پیچھے رہ جاتے, اور عقل ہی انسان کی زندگی کا انجن ہے جو انسان کی پوری زندگی کو چلاتا ہے. سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام جنت سے نکالے گئے, دنیا میں بھیجے گئے. جب دنیا میں آئے تو حضرت آدم علیہ السلام کو بڑا افسوس ہوتا تھا, کیونکہ جنت تو جنت تھی, دنیا کے اندر جنت کے مزے کہاں کے؟ جنت جیسی راحتیں, جنت جیسا سکون دنیا میں کہاں؟ حضرت آدم علیہ السلام کو جنت بہت یاد آتی تھی اور ہمیشہ تمنا کرتے تھے واپس جنت میں جانے کی. جنت تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں ہی کے لیے بنائی ہے نا. آدم علیہ السلام انسانوں کے باپ ہے, ابو الانس ہے وہ, ساری کائنات میں جتنے بھی انسان پیدا ہوں گے سب کے باپ ہے وہ, انہی سے ہم سب دنیا میں آئے ہیں. تو انشاءاللہ وہ بھی جنت میں جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے چونکہ جنت انسانوں کے لیے بنائی ہے, ہم بھی جائیں گے انشاءاللہ, مگر اس کے لیے نیکی شرط ہے. تو آدم علیہ السلام کو جنت بڑی یاد آتی تھی. اللہ تعالیٰ فرشتے کو جب جب آدم علیہ السلام کی تسلی کے لیے دنیا میں بھیجتے تھے, آدم علیہ السلام کی دل کی تسلی کے لیے فرشتہ دنیا میں آتا, آ کر الگ الگ موقعوں سے آدم علیہ السلام کو الگ الگ تسلی دیتا. ایک دفعہ فرشتہ آیا تین چیزیں لے کر. آدم علیہ السلام کے سامنے فرشتے نے تین چیزیں پیش کی, اور یہ تین چیزیں پیش کر کر فرشتے نے کہا کہ آپ کو اللہ نے اختیار دیا ہے, ان تین چیزوں میں سے کوئی ایک چیز لینا ہے, دونوں کو چھوڑ دینا ہے. پہلی چیز دین, دین اسلام, اللہ کی مرضی کے طور طریقے زندگی گزارنے کے. دوسری چیز اچھے اخلاق, اچھا برتاؤ, رہنے سہنے کے اندر سلیقہ ڈھنگ. تیسری چیز عقل. یہ تین چیزیں فرشتے نے آدم علیہ السلام کے سامنے رکھی اور کہا کہ یہ تینوں میں سے کوئی ایک لینا ہے. اب یہاں آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی بصیرت کا امتحان ہونے والا ہے. اگر آدم علیہ السلام دین کو لے لیتے, دنیا بھی بن سکتی تھی, آخرت بھی بن سکتی تھی. اگر اچھے اخلاق کو لے لیتے تو اچھے اخلاق کے ذریعے سے دنیا کو جیتا جا سکتا ہے. اسلام پوری دنیا کے اندر اچھے اخلاق ہی کے ذریعے سے پھیلا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ اسلام تلوار کی زور سے پھیلا ہے, ہم کہتے ہیں کہ اسلام تلوار ہی کی زور سے پھیلا ہے, لیکن لوہے کی تلوار کی زور سے نہیں, اخلاق کی تلوار کی زور سے. یہ دین جہاں کہیں بھی پہنچا ہے اخلاق کی تلوار کے ذریعے سے پہنچا ہے. اخلاق نے لوگوں کو اس دین کے قریب کیا ہے. انشاءاللہ قیامت تک اخلاق ہی کے ذریعے سے یہ دین پھیلے گا. اچھے اخلاق ہوں گے تو پرائے بھی اپنے ہوں گے, برے اخلاق ہوں گے تو اپنی بیوی بھی ہماری دشمن بن جائے گی, اپنی اولاد بھی باپ کی دشمن بن جائے گی برے اخلاق کے نتیجے میں. اگر آدم علیہ السلام دین لے لیتے تو ہو سکتا تھا کہ دنیا بھی اچھی ہو جاتی, آخرت بھی اچھی ہو جاتی. اچھے اخلاق لے لیتے تو ہو سکتا تھا کہ اس اچھے اخلاق کے ذریعے سے دنیا کو جیت پاتے, لیکن انہوں نے نہ دین کو لیا نہ اچھے اخلاق کو لیا, انہوں نے عقل کو لیا. آدم علیہ السلام نے کس کو لیا؟ عقل کو لیا. اور عقل کو لے کر آپ نے ان دونوں سے کہا, دین سے اور اچھے اخلاق سے, کہ جاؤ جنت میں جا کے رہو,
میں جب آؤں گا تو وہاں ملیں گے. یہاں تو صرف تینوں میں سے کسی ایک کو لینا تھا، میں نے عقل کو لے لیا، تم دونوں جاؤ. ان دونوں نے جانے سے انکار کر دیا، انہوں نے کہا کہ ہم نہیں جاتے. آدم علیہ السلام نے کہا کہ کیا تم میری نافرمانی کرتے ہو، میری بات نہیں مانتے تم؟ انہوں نے کہا کہ نہیں، ہماری مجبوری ہے. آدم علیہ السلام نے کہا کہ کیا مجبوری ہے؟ دین اور اچھے اخلاق نے کہا کہ ہماری مجبوری یہ ہے کہ جہاں عقل ہوتی ہے دین بھی وہیں ہوتا ہے، اخلاق بھی وہیں ہوتے. آپ نے ایسی چیز کو لے لیا ہے کہ جس چیز کے نتیجے میں ہم دونوں کو بھی یہیں پر رہنا ہے. پھر اس کے پیچھے دنیا میں دین اور اچھے اخلاق کو چھوڑ دیا گیا. اگر آدم علیہ السلام دین لے لیتے، عقل چلے جاتی، تو انسان بیوقوف ہے، پاگل ہے، عقل نہیں ہے آدمی کو تو دین کا کیا کام؟ بیوقوف کے اوپر نماز معاف ہے، روزہ معاف ہے، زکوٰۃ معاف ہے، حج معاف ہے، قربانی معاف ہے، سب معاف ہے، دین لے کے کیا کرو گے؟ اور اگر انسان اچھے اخلاق ہے لیکن اس کو عقل نہیں ہے تو وہ اپنے اچھے اخلاق کو کہاں استعمال کر سکے گا؟ معلوم ہی نہیں ہے اس کو، عقل ہی نہیں ہے اس کو. آدم علیہ السلام نے عقل کو لیا. یہ عقل کیا چیز ہے؟ عقل اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے انسان کو پیدائشی طور پر دیا گیا وہ نور ہے، جس نور کی روشنی کے نتیجے میں انسان اچھے اور برے کے درمیان میں تمیز کرتا ہے. بعض دفعہ دیکھو آپ نے آپ کہ کوئی اگر سمجھانے سے بھی نہیں مانتا تو ہم کیا کہتے ہیں چڑ کر کے؟ عقل نہیں ہے اسے، بیوقوف ہے یہ، پاگل ہے یہ، کہتے ہیں نا. تو عقل کس چیز کا نام ہے؟ عقل اس چیز کا نام ہے جس کی روشنی میں انسان اچھے اور برے کی تمیز کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو تمام مخلوق میں اشرف المخلوق بنایا عقل کی وجہ سے. جانور بھی کھاتا ہے، انسان بھی کھاتا ہے، دونوں میں کیا فرق ہے؟ عقل کا فرق ہے. جانور میں عقل نہیں ہے، انسان میں عقل ہے. جانور میں عقل نہیں ہے اسی لیے جانور کے گلے میں اور جانور کی ناک میں عقال ڈالا جاتا ہے. وہ جو جانور کی ناک میں رسی ڈالی جاتی ہے نا، اس کو عربی زبان کے اندر عقال کہتے ہیں، لگام. اور یہ لگام اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے اندر پیدائشی طور پر رکھ دی ہے. آپ نے بکریوں کو دیکھا ہوگا کہ سامنے جو بکری جیسا چلتی ہے، پیچھے کے ساری بکریاں ویسا ہی چلتے ہیں، ویسا ہی چلتے ہیں. اسی لیے عام طور پر غور کرو، آپ جتنے بھی جانور دنیا کے اندر چرائے جاتے ہیں، سارے جانوروں کا چرانے والا پیچھے سے چلتا ہے، جانور سامنے ہوتے ہیں لاٹھی مارنے کے لیے، لیکن بکریوں کا چرانے والا آگے چلتا ہے، پیچھے ایک کتا رہتا ہے. کیونکہ جب وہ آگے چلتا ہے بکری اس کو دیکھ کر، ایک بکری اگر چلی تو اس مندے میں اگر ہزار بکریاں بھی ہوں گے تو اس کے برابر چلتے ہوں. اللہ تعالیٰ نے جانوروں کے اندر بھی یہ فرق رکھا الگ الگ. تو انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقل مند بنایا. قرآن مجید کے 20 پارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پچھلی قوموں کا تذکرہ کیا، قوم عاد کا، قوم سمود کا، حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کا، اصحاب الایکہ کا، بہت ساری قوموں کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا. ان قوموں کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ ان قوموں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عذاب کے اندر گرفتار کر دیا تھا اللہ کی نافرمانی کے نتیجے میں. آگے چل کر جب اللہ نے ان قوموں کا تذکرہ کیا تو ایک بڑی پیاری بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتائی. وما يعقلها الا العالمون، کہ ان باتوں کو وہی لوگ سمجھ سکتے ہیں جو علم والے. وما يعقلها الا العالمون، یہاں دو چیزیں اللہ نے بیان کی. ایک یہاں علم کا بھی تذکرہ ہے، دوسرے عقل کا بھی تذکرہ ہے. اسی لیے علماء کرام فرماتے ہیں کہ انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ساری مخلوق میں اشرف المخلوق بنایا وہ دو بنیادوں پر، ایک علم کی بنیاد پر، دوسرے عقل کی بنیاد پر. لیکن علم کا نمبر بھی دوسرا ہے، عقل کا نمبر پہلا ہے. اگر انسان کے اندر عقل درست ہوگی تو پھر علم بھی آئے گا، لیکن اگر عقل ہی انسان کے اندر نہ ہو تو علم کیا کام کا؟ بیوقوفوں کے اندر علم نہیں آتا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو امتیاز بخشا ہے عقل کے نتیجے میں.
ایک بزرگ فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روایتوں اور احادیث کے نتیجے میں کہ 7 سال کی عمر میں بچے کے دودھ کے دانت جھڑتے ہیں، 14 سال میں بچہ جوان ہوتا ہے، 21 سال میں انسان کی عمر بڑھنا یعنی انسان کا جو قد ہے ہائٹ یہ بڑھنا بند ہو جاتا ہے 21 سال کی عمر میں، اور 28 سال کی عمر میں انسان کی عقل بڑھنا بند ہو جاتی ہے، جتنی عقل انسان کو آنی ہے وہ صرف 28 سال کی عمر تک، 28 سال کے بعد انسان کے تجربے بڑھیں گے عقل نہیں بڑھے گی۔ ہمارے پاس ایک کہاوت مشہور ہے کہ 32 سال کی عمر میں عقل کا داڑھ آتا ہے، یہ سب کہاوت کی باتیں ہیں، کسی کو نہیں آتا عقل کا داڑھ 32 سال کی عمر میں، داڑھ میں درد تو ہو سکتا ہے لیکن داڑھ نہیں آتا 32 سال کی عمر میں، عقل کی آخری عمر صرف 28 سال، بلکہ آج کل کے میڈیکل سائنس سے تعلق رکھنے والے بڑے بڑے پروفیسروں کی یہ تحقیق ہے کہ انسان یہ ٹن جب تک ہے نا تب تک ہی سمجھداری انسان کے اندر آتی، 1913 سے لے کر، انسان کی عمر 13 سال ہوتی ہے، انگلش میں اسے 13 کہتے ہیں، 13 سے لے کر 19 تک، ہر جگہ ٹین مار رہا نا، ٹین ٹین ٹین، 13 14 15 16 17 18 19، یہ لوگ کہتے ہیں کہ جہاں تک انسان کی 19 کا تعلق ہے، 19 سال کی عمر کا انسان کے عقل کے اور انسان کے قد کے بڑھنے کی وہی عمر ہے بس، یہ آج کل کے سائنسدان کہہ رہے ہیں، آج کل کے بڑے بڑے پروفیسرز، لیکن جو پچھلے دور کے سائنسدان تھے جو یقیناً تحقیق کے میدان میں ان کے بھی باوا تھے، وہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ انسان کے جسم کے بڑھنے کی عمر تو 21 سال ہے لیکن انسان کے عقل کے بڑھنے کی عمر 28 سال تک ہے۔ آپ غور کریں کہ یہ جو عمر ہے، چاہے جسم کے بڑھنے کی عمر ہو چاہے عقل کے بڑھنے کی عمر ہو، یہ کیا بتا رہی ہے؟ یہ بتا رہی ہے کہ انسان کو اپنی باڈی کو امپروو کرنے کا، اپنے جسم کو ڈیولپ کرنے کا اور اپنی عقل کو ڈیولپ کرنے کی جو عمر ہے وہ اصل جوانی ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل قیامت میں میدان محشر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے پہلے جوانی کے بارے میں سوال کریں گے، کیا کر کے آئے جوانی کو، عن شبابہ فیما ابلاہ، اپنی جوانی کو کن کاموں میں خرچ کیا، آیا اس جوانی کو کام میں لایا کہ فضول کاموں میں خرچ کیا؟ اسی لیے یہ جو جوانی ہے اس جوانی کو صحیح کام پر لگانے میں سب سے بڑا مدار انسان کی عقل کا ہے۔ اب انسان کو عقل آتی کہاں سے ہے؟ انسان کو عقل آتی ہے اپنے گھر کے تربیت کے ماحول سے، جس ماحول سے انسان جنم لیتا ہے وہاں سے انسان سیکھتا ہے۔ دنیا میں آنے والا ہر بچہ تین جگہوں سے سیکھتا ہے عام طور پر، ذرا غور کرنا، یہ باتیں بڑی قیمتی باتیں ہیں، بڑی محنتوں کے بعد، کئی راتوں کی نیندوں کو قربان کرنے کے بعد نچوڑ آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے۔ دنیا کے اندر کا ہر انسان 3 جگہ سے سیکھتا ہے، ایک اپنے ماں باپ سے سیکھتا ہے، دوسرا انسان اپنے پڑوسیوں سے سیکھتا ہے، اور تیسرا انسان اپنے رشتہ داروں سے سیکھتا ہے۔ بچہ 2 سال تک گھر سے باہر نہیں نکلتا، مگر ان 2 سال تک بچے کو ماں باپ کے ساتھ میں رہنے کا، اپنے گھر میں رہنے کا اور اپنے نانیال میں دادیال میں رہنے کا بڑا موقع ملتا ہے بچے کو۔ وہ آج کل کے ماڈرن اسکولوں کا نظام ہے جو 3 سال کے بچوں کو ماؤں کی گودوں سے چھین لیا جا رہا ہے، پہلے دور میں یہ ہوتا تھا کہ بچے 6 سال تک گھر سے باہر نہیں آتے تھے۔ حدیث میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک ارشاد ہے، مغرب کے موقع پر اپنے بچوں کو باہر نکلنے مت دو، کیونکہ مغرب کے موقع پر شیاطین باہر گھومتے ہیں، بچوں کو اچک لیں گے۔ آج کل ماؤں نے باپوں نے اپنے بچوں کو پالنا بوجھ ہو گیا، سنبھالنا بوجھ ہو گیا، پتہ نہیں ان کے دل و دماغ کے اندر کون سی تعلیم کا معیار بیٹھا ہوا ہے، 3 سال کے بچوں کو اٹھا کے اسکول میں ڈالیے، پلے اسکول، بچہ خود ماں باپ کا کھلونا تھا، ماں باپ اس کھلونے سے کھیلنا چاہیے تھا، اس کھلونے کو لے جا کر آپ کسی اور پلاسٹک کے کھلونے کے حوالے آپ نے کر دیا اس بچے کو۔ بچہ ماں باپ سے سیکھتا ہے، یاد رکھو ٹیچر بچے کو ABCD پڑھا سکتا ہے،
ٹیچر بچے کو الف با تا سا پڑھا سکتا ہے، اخلاق نہیں سکھا سکتا۔ بچہ یہ تین راستوں سے سیکھتا ہے جو کچھ سیکھنا ہے، یا تو ماں باپ سے سیکھے گا، یا رشتہ داروں سے سیکھے گا، یا اپنے پڑوسیوں سے سیکھے گا۔ اسی لیے اسلام کی بنیادی تعلیم یہ ہے کہ اگر کوئی انسان کسی محلے میں رہ رہا ہے، کسی وجہ سے اس کو اپنی پراپرٹی بیچنے کا موقع آ گیا، ہوتے ہیں بعض حالات، انسان بیمار ہے، علاج کے لیے پیسے نہیں، بیوی بچوں کے شادیوں کا موقع ہے، پیسے نہیں ہیں ہاتھ میں، اب انسان کے لیے لے دے کر اپنی پراپرٹی بیچنے کے علاوہ کوئی اور مرحلہ باقی نہیں رہتا، تو لا محالہ انسان کو اپنی پراپرٹی بیچنا ہے۔ اب بیچنے کا موقع آئے گا تو کس کو بیچے؟ آج کل کا کلچر یہ کہتا ہے کہ کسی کو بھی بیچ دے، کسی بھی ایرے غیرے آدمی کو باہر سے لا کر محلے میں بٹھا دے۔ اب یہ نیا آنے والا نہ یہ محلے والوں کے مزاجوں کو جانتا ہے، نہ اس کے مزاج سے محلے والے واقف ہے۔ جب ایک نیا آدمی محلے میں آتا ہے تو پھر سارے محلے کے اندر کرکری شروع ہو جاتی۔ اب اس کی پڑوسیوں سے نہیں بنتی، نیبر سے اور وہ لوگوں کی اس سے نہیں بنتی۔ اسی لیے اسلام کیا کہتا ہے، حق تملک العقار لدفع ضرر الجوار، اور اللہ کے نبی کی حدیث کہتی ہے، الشفاعۃ لشریک فیما لم یقسم۔ کیا مطلب؟ اگر آپ اپنی پراپرٹی بیچنا چاہتے ہو، کسی اچھی آبادی سے آپ نکلنا چاہتے ہو، تو اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ کی پراپرٹی بیچنے کے سب سے زیادہ حقدار یا خریدنے کے سب سے زیادہ حقدار آپ کے پڑوسی ہے۔ آپ بازو والوں سے کہو کہ صاحب میں میرا گھر بیچنا چاہتا ہوں، کیا آپ خریدنے تیار ہو؟ یہ تیار نہیں ہے تو ادھر بازو والوں سے پوچھو، یہ تیار نہیں ہے تو سامنے والے سے پوچھو، وہ اگر تیار نہیں ہے تو پیچھے والے سے پوچھو، اور اگر یہ بھی تیار نہیں ہے تو اسلام میں سامنے کی طرف 40، دائیں طرف 40، بائیں طرف 40، اور پچھلے طرف 40، یہ آل روڈ 160 مکانات ملا کر یہ پڑوسی کہلاتے ہیں اسلام میں۔ جب آپ کے بازو والا لینے کے لیے تیار نہیں ہے تو ان کے بازو والوں سے پوچھو۔ آپ کتنی پاکیزہ تعلیمات ہیں نا اسلام کی، اب تک تو ہم کو معلوم ہی نہیں تھی۔ جب ان تعلیمات کے اوپر عمل کیا جائے گا اور انسان اپنی پراپرٹیوں کو بیچنے میں اپنے پڑوسیوں کو سب سے پہلے حق دے گا، تو پھر نیا آدمی محلے میں آئے گا نہیں، اور خامہ خواہ کی کرکریاں نہ ختم ہونے والے کبھی شروع نہیں ہوں گے۔ اکثر جو محلے تباہ ہوئے ہیں وہ اسی بنیاد پہ تباہ ہوئے ہیں۔ آپ دیکھیں، آپ پرانے جو محلے تھے، ہر علاقے کے اندر، ہر شہر کے اندر کچھ اولڈ ایریاز ہوتے ہیں، پرانی بستیاں، وہاں اس علاقے کا کلچر ہوتا ہے۔ مٹ پلی کا کلچر دیکھنا ہے، مسلم پورے میں چلے جاؤ، مگر مسلم پورے میں کب ملے گا کلچر آپ کو؟ اسی وقت ملے گا جب مسلم پورے میں خاندانی پیڑھیوں سے لوگ رہ رہے ہوں، تبھی ملے گا آپ کو، کیونکہ کلچر خاندان سے پیڑھیوں سے منتقل ہو کر آتا ہے۔ تربیتیں اولاد کے اندر جو آتی ہے وہ باپ دادا سے ہو کر آتی، پڑوسیوں سے سیکھتا ہے انسان، رشتہ داروں سے سیکھتا ہے انسان۔ اسی لیے اسلام کی کیا تعلیمات، شادی کرنے کا موقع ہے تو گوری گمٹی دلہن کو مت ڈھونڈو۔ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا، تنکح المرأۃ لأربع، عورت کو تین بنیاد پر نکاح کیا جاتا ہے۔ کسی عورت کی خوبصورتی کو دیکھ کر لوگ نکاح کرتے ہیں، کسی کی خاندانی شرافتوں کو دیکھ کر نکاح کرتے ہیں، بڑے خاندان کی بچی، اور کسی کی دولت کو دیکھ کر لوگ نکاح کرتے ہیں، اور کسی کے دینداری کو دیکھ کر لوگ نکاح کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا، فظفر بذات الدین طریبت یداک، دین کو بنیاد بنا کر نکاح کرو، کیونکہ دین تمام خاندانوں کے اندر ایک ہے۔ کلچر الگ الگ ہو سکتا ہے، مزاج لوگوں کے الگ الگ ہو سکتے ہیں، لوگوں کے اخلاق الگ الگ ہو سکتے ہیں، لیکن دین ہر گھر کے اندر ایک ہی ہے۔ جب آپ دین کو بنیاد بنا کر دیندار لڑکی کو کر کر لاؤ گے تو آپ کی آنے والی نسل کو بھی دین ملے گا۔ اگر آپ مالدار کو لاؤ گے، اچھے خاندان والی کو لاؤ گے، آپ کا بھی خاندان اچھا ہے، اس کا بھی خاندان اچھا ہے، آپ بھی مالدار ہے، وہ بھی مالدار ہے۔ اگر آپ ایسوں کو لاؤ گے تو ممکن ہے کہ مالداری میں آپ کے طور طریقے اچھے ہیں، خاندانی رسم و رواج آپ کے الگ ہے اور آپ کی بیوی کے الگ ہے۔ آپ کا بچہ کس سے سیکھے گا؟ کیا ماں باپ سے ٹکرائے گا؟ وہ دینداری ماں کی بھی ایک ہو سکتی ہے، باپ کی بھی ایک ہی ہو سکتی ہے، دینداری کو بنیاد بناؤ۔
تو انسان کے اندر جو عقل ڈیولپ ہوتی ہے، عقل جو بڑھتی ہے آدمی کے اندر، یہ تین راستوں سے پہلے عقل آتی ہے آدمی کے اندر. عقل انسان اپنے ماں باپ سے سیکھتا ہے، اپنے پڑوسیوں سے اور رشتہ داروں سے آدمی سیکھتا ہے. جب یہ عقل صحیح انسان کے اندر آتی ہے تو اب مرحلہ آتا ہے انسان کے لیے تعلیم کا. اب انسان جاتا ہے تعلیم حاصل کرنے کے لیے. چونکہ انسان کے پاس اپنے اندر ایک عقل ہے، ایک سوچ انسان کے اندر ایسی ہے جو اچھے اور برے کے درمیان میں تمیز کر سکتی ہے. اب انسان جو کچھ بھی تعلیم حاصل کرے، پھر انسان دنیا کے اندر ترقی ہی کرے گا، کبھی پیچھے نہیں مڑے گا. وہ آپ دیکھیں کہ آج سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان کے اندر اتنی بڑی بڑی ڈگریاں آ گئی ہے آج دنیا کے اندر، لیکن کیا اتنا بڑا کام ہو رہا ہے؟ نہیں ہو رہا ہے. ابھی گزشتہ ایک ڈیڑھ مہینہ پہلے ہمارے اس ملک کے اسرو کے سائنس دانوں نے ایک سیٹلائٹ چھوڑا تھا چاند پر. 130 کروڑ کی آبادی والا ملک ہے ہمارا، 130 کروڑ کی آبادی ہے ہمارے ملک کے اندر. ہمارے سائنس دانوں نے ایک سیٹلائٹ یہاں سے چھوڑا جو چاند کے بالکل قریب جا کر بریک ہو گیا. چلو ہم کو 98% کامیابی تو ملی، 98% ہم کو کامیابی تو ملی کہ ہم اس کے قریب جا کر ناکام ہو گئے، اگلے مرحلے میں ہم کامیاب ہو جائیں گے. 130 کروڑ کی آبادی. لیکن آپ نے کبھی سوچا جرمنی کے بارے میں؟ کبھی آپ نے فرانس کے بارے میں، جاپان کے بارے میں سنا؟ کبھی امریکہ کے بارے میں سنا؟ اور آج کے زمانے میں اسرائیل کے بارے میں کبھی آپ نے سنا کہ جہاں کا پاپولیشن سم کروڑ سے، ہم تو 130 کروڑ ہے نا، وہاں کا پاپولیشن سم کروڑ ہے، چند کروڑ کی تعداد میں وہاں کا پاپولیشن ہے. وہاں ان کے ملکوں کے اندر سائنسدان ہمارے سائنسدانوں سے بڑے بڑے دگج. جتنی ٹیکنالوجی ہمارے پاس آتی ہے یہ وہیں سے کر کر آتی ہے. کیوں؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کے بچوں کی تربیت وہ بچپن سے کچھ ایسے انداز میں کرتے ہیں. وہ 7 سال تک اپنے بچوں کو مادری زبان کے اندر اپنے خاندانی تعلیم دیتے ہیں، اپنی مذہبی تعلیم دیتے ہیں. 7 سال کی عمر تک وہ اپنے بچوں کو گھر سے باہر نکلنے نہیں دیتے. لمبی چوڑی داستان ہے جن قوموں نے دنیا کے اندر ترقی کی. اگر ان قوموں کی ترقی کا مدار اگر آپ دیکھ لیں گے، قومیں ترقی کرتی ہے معاشرے کے نوجوانوں کی صلاحیتوں پر، اور معاشرے کے نوجوانوں کی صلاحیتیں ڈیولپ ہوتی ہے ماں باپ کی فکروں پر، معاشرے کی فکروں پر، اور پڑوسیوں کے اخلاق اور کردار پر. جب تک بنیادی طور پر اپنے معاشرے کو اور اپنی سوسائٹیوں کو اس درجے میں لا کر صحیح نہیں کیا جائے گا، اس وقت تک معاشرے سے اچھے نوجوانوں کا پیدا ہونا بڑا محال ہے. پھر ان نوجوانوں کی صلاحیتوں سے دیش کا ترقی کرنا، ملک کا ترقی کرنا، یا پوری دنیا کا ترقی کرنا بس ایک خواب ہی رہ جائے گا. اسلام صرف قرآن اور حدیث کی باتیں نہیں کرتا، اسلام صرف دین کی باتیں نہیں کرتا، اسلام سائنس کی، ٹیکنالوجی کی ہر وہ باتیں کرتا ہے جو دنیا سوچ نہیں سکتی. آگے انشاءاللہ بیانات کے اندر آپ سوچو گے، آپ سنو گے، آپ کو پتا چلے گا کہ آج دنیا کے اندر جتنی ٹیکنالوجی ہے، جتنا سائنس آج دنیا کے اندر آیا ہے، دنیا سائنس کے میدان کے اندر جتنا کچھ ترقی کی ہے، ان ساری ترقیات کے پیچھے الحمدللہ مسلمانوں کا ہاتھ. آج تاریخ کو بدل دیا گیا، واقعات کو مٹا دیا گیا، اور تمہارے مہا پرشوں کے، تمہارے باپ دادا کے، تمہارے بڑوں کے کارنامے کو تاریخ کی اس موٹی تہ کے اندر چھپا دیا گیا کہ آج کا نوجوان جان ہی نہیں سکتا، پہچان ہی نہیں سکتا کہ میں کہاں سے آیا ہوں، میرے رگوں کے اندر کس باپ دادا کا خون دوڑ رہا ہے، اور میرے اسلاف کیا تھے، انہوں نے دنیا کو سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں، ترقیات کے میدان میں کیسی کیسی روشنی عطا کی ہے، اور آج اس روشنی سے میں کیا، میری پوری پوری سوسائٹی اور میری پوری پوری برادری اندھیرے کے اندر چھائی ہوئی. اسی لیے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ ان اندھیروں کی کھائیوں کے اندر پڑے ہوئے نوجوانوں کو بیدار کرنا چاہتے تھے. اسی لیے علامہ اقبال بار بار اپنے معاشرے کے، اپنی سوسائٹی کے نوجوانوں کو بیدار کرنے کے لیے کہتے تھے، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے انہیں اپنی منزل آسمانوں میں. یہ کب ہوگا؟ اس کے لیے ہمارے نوجوان اوقات کو برباد کرنا چھوڑیں گے، سوشل میڈیا کے اوپر وقت گزاری کو ہمارا نوجوان چھوڑے گا، ہمارا نوجوان صحت کی فکر کرے گا، راتوں کی قدر کرے گا. اللہ نے راتوں کو سونے کے لیے بنایا،
پتہ نہیں یہ بدترین کلچر مسلم معاشرے کے اندر کہاں سے آ گیا. آج نائٹ کلچر عام پا رہا ہے، عروج پا رہا. رات میں دو دو بج جاتے ہیں، تین تین بج جاتے ہیں، ہمارا نوجوان جاگ رہا ہے گلیوں کے اوپر، چبوتروں کے اوپر، فٹ پاتھوں کے اوپر، گھروں کے اندر اگر ہے تو بستروں کے اوپر لیٹ کر موبائل کے اندر نیٹ کو آن کر کر، اور دوسرے دن دس بجے تک سوتے ہیں. کب ترقی کرو گے؟ یاد رکھو، جو قوم سورج کو جگاتی ہے وہی قوم دنیا میں ترقی کرتی ہے، اور جن قوموں کو سورج کی روشنی جگاتی ہے وہ قوم دنیا میں کبھی ترقی نہیں کر سکتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا سمر بعد العشاء، عشاء کی نماز کے بعد جاگنا جائز ہی نہیں ہے تمہارے واسطے. دو صورتوں میں انسان عشاء کے بعد جاگ سکتا ہے، یا تو ریسرچ کرنے کے لیے، تحقیق کرنے کے لیے، پڑھنے کے لیے، یا عبادت کرنے کے لیے. یہ دو چیزوں سے ہٹ کر تیسری چیز کے لیے عشاء کے بعد جاگنا جائز ہی نہیں ہے تمہارے واسطے. اور ہمارے نبی نے، صحابہ نے، اور جن لوگوں نے دنیا کو نئی ڈگر پر ڈالا، دنیا والوں کو جینا سکھایا، ان لوگوں نے بتایا دنیا کو کہ ہمارے نبی کا دن چار بجے روشن ہو جاتا تھا، چار بجے سے صحابہ اکرام بیدار ہو جاتے تھے، ہلچل ہوتی تھی. انشاءاللہ اس میدان کے اندر نوجوانوں میں جو بے راہ رویاں ہیں، اور کس طریقے سے ہمارا نوجوان کس میدان میں کس کس انداز میں اپنی جوانیوں کو، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی صلاحیتوں کو برباد کر رہا ہے، انشاءاللہ آئندہ جمعہ بھی تفصیل کے اس کے اوپر بات ہوگی. اللہ تعالیٰ سے آپ بھی دعا کریں، میں بھی کوشش کروں گا کہ اللہ تعالیٰ میری زبان سے ایسے قیمتی بول نکال دے جو آگے چل کر ہمارے معاشرے کے اور مسلم سوسائٹی کے نوجوان، بلکہ ہمارے ملک کے نوجوانوں کے فیوچر کو طے کرنے کا ایک ہدف اور ایک ٹارگیٹ وہ باتیں ثابت ہو. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اور ساری امت محمدیہ کو علم صحیح اور عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.